أهلاً بالشبيبة والكم نورتو تابن شباب وياكم شار بولت جيمينج وايتي قاعد أبي أبقى بايكا وان مسكور چك کرنا وو بائي صاف فل بمبام اور خطرناك ہونے والا ہے یا پہ یہ بندہ آگیا بائي صاحب سے آگئے آپ یا پہ آپ کا بائي نے اس کو نوک کر دیا اور ابھی دیکھنا آپ کا بائي اس کو فنش بھی کرے گا یہاں پہ آپ کا بائي کا ہیلتھ ہے 1 ایچ پی اور آپ کا بائي ہیلتھ بڑھ رہا ہے یہاں پہ اوپر بھی ایک بندہ آگیا بھائی یہاں پہ یہ لو آگیا بھی بھائی چلو بھائی آپ کا بائي جا رہا ہے اندر کے طرف ہیلتھ یہاں پہ ہی بڑھتے ہیں او بھائی بھائی ڈرا دیا بھائی اس نے تو ڈرا دیا بھائی میرا تو ابھی بھائی ٹانگے نہیں پورا جسم کام پر ہے بھائی 1 ایچ پی میں ہیلتھ لگ جائے ایک دفعہ بس ابھی دیکھنا آپ کا بھائی ان کو مزہ کیسے چکاتا ہے تو گائز یہاں پہ آپ کا بھائی آ گیا اپنا گروزہ دوبارہ لینے گروزہ چاہیے چلے یہاں پہ ہمیں گروزہ لینے دو بس صحیح ہوا ابھی کام ہو گیا بھائی آپ کا بھائی نے گروزہ لے لیا اور بھائی تھوڑا شارٹ گن گیمو چاہیے آپ کا بھائی کو آپ کا بھائی نے شارٹ گن گیمو لے لیا ابھی دیکھنا بھائی ایک دم فنی گیم پلے ہونے والے یہاں پہ آپ کا بھائی نے یہ جمپنگ لگا لیا جو بھی آئے گا خود ہی اڑتے ہوئے نیچے جائے گا آ جاؤ ابھی رش کرنے دو ان کو تو بھائی یہ ایک دم پب جی کا خطرناک مولی آپ کا بھائی نے پھینک دیا یہ بھائی کہاں سے آ گیا یہ مولی ادھر کدھر آ گیا بھائی اتنا خطرناک مولی یہاں پہ ایک بندہ ہو گیا نوک اور ابھی آپ کا بھائی ہیلتھ فل کر رہے تو گائز ہیلتھ فل ہونے تو ابھی دیکھنا آپ کا بھائی ان کو مزہ کیسے چکاتے تو گائز آنے دو ان کو یہ ایک بندہ یہ رہا بھائی کدھر بھاگ رہے رکو تو صحیح کدھر بھاگ رہے او بھائی بھاگ گیا یہ بندہ رکو تو صحیح کدھر جا رہے ہو آپ کا بھائی کا 1v4 تو دیکھ کے جاؤ او بھائی پنچی پڑو اڑتی پھرو بھائی آپ کا بھائی نے اس کو اوپر ہی سے اڑا دیا سمجھ رہا تو گائز یہاں پہ یہ دوسرا بندہ آ رہا ہے آنے دو اس کو بھی آنے دو بھائی یہاں پہ آپ کا بھائی نے اس کو نوک کر دیا تو گائز اس کا اور بندے کدھر ہے بھائی اور یہ نظر آیا کھڑکی پہ تو گائز آپ کا بھائی نیچے گر گیا ابھی دیکھنا تیرے کو کیا لگتا تھا کہ نہیں لوٹیں گے غلط تب تک توڑے گا نہیں تب تک چھوڑے گا نہیں گائز اگر آپ لوگ کو ویڈیو پسند آئے لائک اور فالو کرنا مت بھولنا اور کمنٹ کر کے لازمی بتانا یہ 1v4 کیسا تھا